बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूँ रज़ा शाफ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। 6 जजेस का जो ख़त है, एक ख़त जो 6 जजेस ने लिखा था सुप्रीम कोर्ट में कि हमारे मामलात में मुदाखलत होती है, खुफिया एजेंसियाँ मुदाखलत करती हैं, उसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने एक नोटिस लिया था और वो केस की समाअत जो है वो चलती रही है। आज फिर उसकी समाअत जो है वो हुई है। उस समाअत के दौरान कुछ बहुत अहम मामलात हुए, बहुत अहम नोक जोक हुई है, वो आपके गोश गुजार करनी है, वो आपको बताना है। उसके अलावा और बहुत सी कुछ आम दीगर खबरें हैं, उनको भी हम डिस्कस करेंगे। तो काजी साहब ने सबसे पहले तो वो जो लाइव स्ट्रीमिंग उसकी चलती है समाअत की, वो चल रही थी। तो उस दौरान जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जो कि बेंच का हिस्सा हैं, उन्होंने एक हाथ से हैंड रिटन इजाफी नोट लिखा, जो उनका पहला एक हुक्मनामा था, उसके साथ ही उन्होंने अटॉर्नी जनरल को कहा कि आप ये पढ़ें। अब हैंड रिटन था, वो अटॉर्नी जनरल नहीं पढ़ पाए, वो राइटिंग नहीं समझ आई उनको, तो फिर वो अतर मिनल्ला साहब ने खुद पढ़ा और अतर मिनल्ला साहब ने उस हैंड रिटन में जो लिखा, उन्होंने लिखा जी कि अदलिया में संगीन हुकूमती मुदाखलत पर वफाकी हुकूमत को जवाब देना है, जैसा कि तमाम हाई कोर्ट्स के जवाब में भी उजागर किया गया है। अदलिया की आज़ादी पर इन संगीन हमलों को हल्का नहीं लिया जा सकता। खुफिया अदारों को कंट्रोल करने वाली वफाकी हुकूमत इन वाक़यात पर अपनी पोजीशन वाज़िया करे। इन वाक़यात पर कार्रवाई हतमी तौर पर वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है। हाई कोर्ट्स ने वाज़िया कर दिया है कि ऐसे वाक़यात अब भी जारी हैं। जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब ने कहा जी हुक्मनामे में एजेंसियों से पहले जवाब मांग लिया गया। जो आप ये बातें कर रहे हैं इजाफी नोट में, अतर मिनल्ला साहब को उन्होंने कहा, ये तो पहले से हम जो है वो बात कर सके हैं, ये पहले वफाकी हुकूमत से इस पे हम जवाब मांग चुके हैं और इसी पर्टिकुलर आप जो पहलू कह रहे हैं, इस पहलू पे ही जवाब मांगा है उनसे। तो उसके ऊपर जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि वो महज तजावीज़ पर आपने जवाब मांगा है। तो बहरहाल ये अतर मिनल्ला साहब बहुत ज़्यादा एक डेफिनेटली क्रीज से बाहर निकल रहे हैं। तो उसमें फिर सवालात भी उठते हैं या उठाए जाते हैं लोगों की तरफ से कि अतर मिनल्ला साहब जो है वो इतना ज़्यादा इसकी पेन क्यों ले रहे हैं, और अतर मिनल्ला साहब ने तब पेन क्यों नहीं ली थी जब चीफ जज थे गिलगित बिल्तिस्तान के, जस्टिस राना शमीम साहब, उन्होंने एक मामला उठाया था और उन्होंने बताया था कि मुदाखलत होती है। या मुदाखलत के हवाले से उन्होंने कुछ मामलात उठाए थे और कुछ जजों के नाम भी उन्होंने बताए थे, याद होगा आपको। और वो जज भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कुछ जजों का नाम भी था, उसमें आता था। उस वक्त जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने उस चीफ जज के खिलाफ तो इन्हें अदालत लगा दी थी। अब वो उन्होंने जब सवाल उठाया, चीफ जज जो थे गिलगित के राना शमीम साहब, तो तब भी अतर मिनल्ला साहब को यही रवैया अख्तियार करना चाहिए था। लेकिन मसला ये है कि अतर मिनल्ला साहब ने आज ये कहा कि 76 साल से झूठ बोला जा रहा है और सच को छुपाया और उसकी वजह से हमारी साख खत्म हो चुकी है। शायद उन्होंने अदलिया की तरफ ही इशारा किया है। और जब उन्होंने 76 साल का जिक्र किया तो उस दौरान फिर जहन में बात आती है सबके कि जब इन 76 सालों में गुज़श्ता चंद साल भी आते हैं और गुज़श्ता चंद साल में जो हो रहा था, जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी साहब ने जो बताया था जिस इंटरफेरेंस का, वो बताते रहे। उस दौरान जस्टिस अतर मिनल्ला साहब कहाँ पर थे? तो उस दौरान भी ये ज़मीर इसी तरह से जागना चाहिए था। अच्छा, अब उस दौरान ही जस्टिस राना शमीम साहब भी लेके आए थे इंटरफेरेंस की, जनाब इंटरफेरेंस हो रही है। तो उन पे तो आपने उन्हीं 76 सालों के दौरान आपने तो इन्हें अदालत लगा दी थी। बहरहाल इसके ऊपर बहुत, मैं ये समझता हूँ कि बड़ा चुभता हुआ जवाब दिया है जस्टिस काजी फ़ाइज़, क्योंकि ये बात भी चुभती हुई की है उन्होंने। तो जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब ने कहा कि अगर कोई ऐसा समझता है कि 76 सालों में झूठ बोला जा रहा है और हमारी साख खत्म हो चुकी है, तो फिर उसका कोई काम नहीं है कि वो यहाँ पर बैठे। ये काजी साहब ने रिस्पॉन्ड किया मेरे ख्याल से। तो ये काफ़ी गर्मा गर्म जो है वो बातचीत और समाअत जो है वो इस मामले पर चल रही है। और अभी तो ये मामला जो है वो चल रहा है जजेस वाला, और इस दौरान बार्स काउंसिल ने कहा जी आप इसकी लाइव स्ट्रीमिंग बंद कर दें। वो इसीलिए कहा ना कि वो ये जो नोक जोक जजेस में हो रही है वहाँ पर बैठे हुए, तो वो एक तासुर अच्छा नहीं जाता। तो काजी फ़ाइज़ साहब ने कहा जी सोशल मीडिया को ना चंद एक लोगों ने कैप्चर कर रखा है। बेसिकली वो ये यूट्यूबर्स की बात कर रहे हैं कि वो फिर अपनी मर्जी की कार्रवाई का बताते हैं कि आज ये जो हुआ भी नहीं होता और वो भी रिपोर्ट करते हैं, वो जिससे
بہت زیادہ کنفیوژن اور مسکنسیپشن جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے. تو قاضی صاحب نے کہا ہم نے اس لیے اس کو لائیو ہی رکھا ہوا ہے تاکہ سب کو پتہ چلے کہ کہاں پر کیا ہو رہا ہے. تو یہ بھی قاضی صاحب نے کلیئر کر دیا کہ لائیو اسٹریمنگ اس وجہ سے بھی دکھائی جاتی ہے تاکہ وہ لوگوں کا جھوٹ جو بیچتے ہیں، جو ایک مخصوص لائن کو بیچتے ہیں، وہ جھوٹ نہ بیچا جا سکے. اچھا، اس کے ساتھ ہی ایک اور خط جو ہے وہ آیا ہے، ایک اور خط کا شور مچا ہوا ہے. وہ خط لکھا ہے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے ہی، یعنی کہ ان کا دوسرا خط آپ کہہ لیں. پہلے تو انہوں نے ایک مشترکہ خط لکھا چیف جسٹس کو، اب جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے ایک خط لکھا اپنے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب کو، اور ان کو یہ کہا ہے کہ میرے خلاف جو کمپین چلائی جا رہی ہے، بدنیتی پر مبنی مہم چلائی جا رہی ہے، اور اس پہ توہین عدالت کی کارروائی جو ہے وہ انیشیٹ کی جائے، ان لوگوں کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی جائے. آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے کل رات کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی کمیٹی یہ فیصلہ بھی کر چکی ہے کہ جسٹس بابر ستار کی جو گرین کارڈز کی انفارمیشن ہے وہ جو لیک ہوئی ہیں اس پہ بھی توہین عدالت لگائی جائے. تو اب وہ پھر محسن اختر کیانی صاحب نے بھی خط لکھ دیا کہ میرے خلاف جو مہم چل رہی ہے اس پہ بھی آپ جو ہے وہ توہین عدالت کی کارروائی کریں. بالکل ہونی چاہیے. اگر واقعی ان کے خلاف بلو دی بیلٹ یا تنقید سے ہٹ کر کوئی مہم سازی کی جا رہی ہے ان کی ذات پہ کسی کو لے کر کے جس میں ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اس پہ توہین عدالت کی کارروائی ضرور ہونی چاہیے. لیکن کیانی صاحب اگر اس وقت شوکت عزیز صدیقی صاحب کے ساتھ کھڑے ہو جاتے، یہ پورا کیانی صاحب تو تھے نا اس وقت، تو شاید یہ نوبت نہ آتی. بہرحال چونکہ شوکت عزیز صدیقی صاحب کا تذکرہ چھڑ گیا تو ان کی بھی بات کر لیتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے شوکت عزیز صدیقی صاحب کے مراعات اور پینشنز بحال کرنے کا حکم دیا تھا اور ان کو بے گناہ قرار دیا تھا. ان کو بحال، ان کی جو برطرفی تھی اس کو مسترد کر دیا تھا، اس کو معطل کر دیا تھا آپ یہ کہہ سکتے ہیں. تو اس کے بعد پھر ڈیفینیٹلی وہ اب ان کی عمر اتنی ہو گئی ہے کہ وہ دوبارہ بحال تو نہیں ہو سکتے تھے. تو قاضی صاحب نے پھر ان کو ان کی پینشنز، مراعات اور ساری جو ان کی ریٹائرمنٹ کا ایک سٹیٹس ہوتا ہے اس کو بحال کیا تھا. تو اس پہ اس کی منظوری صدر نے دے دی تھی. اب صدر کی منظوری کے بعد آج کچھ دیر پہلے وزارت قانون نے ان کی بحالی کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. شوکت عزیز صدیقی صاحب کی بحالی کا کہہ لیں، پھر اس کے بعد بحالی کا ہو گیا تو پھر وہ ڈیفینیٹلی جب ان کی ایج ختم ہوگی نا، ریٹائرمنٹ کی ایج آ گئی، تو اب ریٹائر ہی کنسیڈر ہوں گے ویسے تو ان کی جو ریٹائرمنٹ ہے وہ بحال ہو جائے گی، اور ان کو جو مراعات ہیں، جو پینشنز ہیں، جو ان کی سیلری ہوگی وہ ساری ان کو مل جائیں گی. اور جو قسم پرسی کے حالات انہوں نے فیس کیے ہیں، اللہ کرے کہ وہ مزید ان کو فیس نہ کرنے پڑیں. تو یہ جو ہے وہ ان کے لیے ایک اچھی خبر ہے شوکت عزیز صدیقی صاحب کے لیے. اس کے علاوہ ہمارے پاس خبر یہ ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر ایک پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، اور بہت اہم پریس کانفرنس ہے. اس پریس کانفرنس میں جو چیزیں یہ جو رسپونڈ کیا جائے گا، خاص طور پر پرٹیکولرلی بتایا جاتا ہے کہ جس میں یہ 9 مئی کے حوالے سے جو سوالات اٹھائے جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، جو ایک اس وقت ملیشیس کمپین چلائی جا رہی ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف نے ایک ایجنڈا سیٹ کر رکھا ہے. 9 مئی آنے سے پہلے ہی وہ ایک کمپین چلا رہے کہ فالس فلیگ آپریشن تھا، ہم نہیں تھے. حالانکہ ان کی ویڈیوز موجود ہیں، ان کے لوگوں کے باقاعدہ فٹ پرنٹس ہیں ان جگہوں پر، ان تنصیبات پر جہاں پر آگ لگائی گئی، جن کو جلایا گیا، لیکن وہ پھر بھی کلیم کرتے ہیں کہ ہم نہیں تھے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا. تو اسی پر ڈی جی آئی ایس پہ پریس کانفرنس کریں گے اور اس میں وہ بتائیں گے کچھ ایویڈنسز، یا وہ جو میموری ہے قوم کی شاید اس کو دوبارہ تازہ کرنے کی کوشش کریں گے. اس کے علاوہ دیگر بھی کچھ موضوعات ہیں، آپ کے بارڈرز کے معاملات ہیں، دیگر ہیں، ان کو بھی جو ہے وہ ڈسکس کیا جائے گا. تو ایک بہت اہم پریس کانفرنس جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے. اس کے بعد بہت سی جو مسکنسیپشنز ہیں ہو سکتا ہے وہ بھی دور ہو جائیں. اور ابھی جو اس کے علاوہ عامر فاروق صاحب ہیں، جسٹس عامر فاروق صاحب، ان کے پاس عمران خان صاحب کے کیسز لگے ہوئے ہیں، سائفر وغیرہ کے بھی. انہوں نے اچانک جو ہے وہ اپنی آج کاز لسٹ منسوخ کر دی ہے. ان کے بینچ میں تمام کیسز جو ہے وہ سنگل بینچ بھی اور ڈی بی بینچ دونوں، ڈویژنل بینچ جو ہوتا ہے، دونوں کو جو ہے وہ منسوخ کر دیا گیا. آج کسی کیس کی وہ سماعت نہیں کریں گے اور وہ چیمبر ورک کریں گے. تو پاکستان تحریک انصاف کیونکہ سائفر کا کیس لے کے چل رہی ہے، تو ان کو یہ لگ رہا تھا کہ شاید آج سائفر میں ہماری ضمانت ہو جائے، لیکن آج ان کا کیس ہی سنا نہیں جائے گا، کیونکہ چیف جسٹس صاحب نے کیس تمام جو ان کے پاس لگے ہوئے ہیں ان کو منسوخ کر دیا ہے. تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے.